अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, उम्मीद है वालेकुम सबकी अस्सलाम। छुट्टियां बहुत अच्छी गुजरी होंगी। ठंड को जो ठंड के इलाके में रहते हैं, क्योंकि हर कोई नहीं रहता, उसने उस सर्दी को एंजॉय किया होगा। बिस्तरों में देर देर तक लेटे होगे और आज निकलना शायद मुश्किल लगा होगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये भी हमारे साथ साथ है। हम भाजन हम लोग तो कराची में हैं, और कराची में तो वही मैंने सर्दी का नाम इसीलिए कहा ना, निशान हर एक ठंडे इलाके में नहीं। नहीं रहता। मगर चंद दिनों की तो ठंड आपकी तरफ भी आती है। जी जी, बस बहुत हल्की हल्की सी है, कल से थोड़ी। सही। चले जी, हम लोग इस चीज को लेके चलते हैं। हम लोग फेले नहीं और फेले अम्र कर रहे थे, और इसकी हमने तकरीबन सारी की सारी गर्दानें कर ली। 6 हमारे अबवाब हैं, और उन 6 अबवाब में से 5 अबवाब हम मुकम्मल कर चुके हैं, और सिर्फ एक आखिरी रह गया था, बाब फतहा यफ्तहू। आप सबको मैंने कहा था कि आप लोगों ने गर्दानें लिखनी है और असाइनमेंट ज़रूर चेक करवानी है। अब आगे मैं थोड़ा सा सख्ती करूंगी, लेकिन मुझे एक स्टूडेंट ने शायद भेजी है, आई डोंट नो कितनों ने भाजन भेजी। मैंने भी भेजी थी घर। जी, तो जिसने भेजी है बड़ा अच्छा किया है, और जिसने नहीं भेजी, प्लीज़, आप लोग इतनी छुट्टियां भी गुजार ली हैं, तो अब जो गर्दानें हैं वो आपके रिकॉर्ड में होनी चाहिए आप लोगों को। आप लोगों ने, आपको पता है, आगे पढ़ाना है इंशाअल्लाह ताला। उस वक्त फिर आपको प्रॉब्लम होगी अगर आपके पास आपकी नोट्स मौजूद होंगे। और मैंने कहा, जो चीज़ एक दफ़ा हाथ से निकल जाती है ना, वो हाथ लिख लेते हैं, आंखें देख लेती हैं, कान सुन लेते हैं, दिमाग में वो इनग्रेव हो जाता है, यानी कि वो बिल्कुल चिप के अंदर जो, अगर दुनिया का जो कंप्यूटर है, वो इस किस्म का अल्लाह ने बना, दुनिया ने बना लिया कि जिसके अंदर एक चीज़ डाल दी जाए वो कभी नहीं निकलती जब तक कि आप खुद डिलीट ना करो। तो आप लोग क्या समझते हो कि अल्लाह ताला ने जो दिमाग बनाया है, जो कि इस कंप्यूटर से कहीं ऊंचा है, खुद दुनिया में ये माना जाता है कि दिमाग का 5% जो है, 100 में से सिर्फ 5% जो इंसान को आज तक समझ आ सका है। यानी कि इंसान के दिमाग में क्या चल रहा है, क्या कुछ है, उसकी कितनी पावर्स हैं, ये आज भी इंसान समझने से कासिर है। तो किस तरह एक 5 साल का बच्चा पूरे कुरान को हिफ्ज कर लेता है, और किस तरह एक 5 साल का बच्चा, ये दुनिया का पूरी एक रियलिटी फैक्ट है, मानी हुई बात है कि 5 साल का एक बच्चा 5 जबानें एक वक्त में सीख सकता है। तो अगर 5 साल के बच्चे को अल्लाह ने ऐसा दिमाग दिया है, तो फिर हमारे दिमागों को जाहिर बात है उससे बहुत बेहतर हो चुका है। तो हम खुद से तसव्वुर करते हैं कि हमारा दिमाग कमज़ोर है, हम बार बार ये दोहराते हैं कि मुझे नहीं आ सकता, मैं नहीं कर सकती, मैं नहीं सीख सकती। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। जिस तरह ये कहा जाता है कि अगर आप एक पौधे के पास खड़े होके उसको रोजाना गालियां निकालो, ठीक है, ये भी आप करके भी अपने घर में तजर्बा देख सकते हो। ये पूरी दुनिया में इस बात के ऊपर तहकीक हो चुकी है कि एक पौधे के पास खड़े होके रोज आप उसको गाली गलौज करो, बुरा भला कहो, वो पौधा चंद ही अरसे में जल के खत्म हो जाता है, यानी कि उस पे भी उसके असरात होते हैं। और अगर किसी पौधे के पास बैठ के उसको बहुत दुआएं दो, उससे प्यार से बातें करो, उसके पास एज अ फ्रेंड खड़े हो, अपने दिल, जो हम लोगों को गिबत करते हैं ना, लोगों के पास जाके बातें करते हैं, कभी दिल हल्का करना हो, अपने पौधों से प्यार करें, उनको उनको जाके बता दिया करें। तो हर वक्त खैर नेगेटिव बातें करेंगे तो फिर वो भी ज़ाहिर है बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। तो ये उस पे पॉजिटिव असरात होते हैं कि वो फलना फूलना शुरू हो जाता है और बढ़ना शुरू हो जाता है, और बहुत ज्यादा बरकत होती है उसके अंदर। तो ये अगर एक बच्चे को आप बचपन से कहना शुरू कर दो, तुम नालायक, तुम बेवकूफ, तुम इडियट, जो कि अक्सर घरों में किया जाता है, माँ बाप ऐसी बात करते हैं बच्चों के साथ, तुम्हें क्या पता, तुम्हें क्या अकल, तुम चुप करो, तो वो वाकई बच्चा ये तसव्वुर करने लगता है और सोचने लगता है और वैसा ही
ہونے لگتا ہے کہ وہ کہتے ہیں ہاں میں تو کچھ کر ہی نہیں سکتا، میں تو سیکھ ہی نہیں سکتا، میں تو اسی لیے آپ کلاسز میں بھی میں آپ لوگوں کو اس چیز سے منع کرتی ہوں۔ جو بچے بار بار کہتے ہیں کہ جی میں تو نہیں کر سکتی، مجھے تو نہیں آ سکتا، میں تو نہیں سیکھ سکتی، آپ کا یہ ایک چپ ہے، آپ کا کمپیوٹر ہے، جب اس کو ایک ہی آپ آرڈر دیتے جاؤ گے، دیتے جاؤ گے، دیتے جاؤ گے، تو وہ بھی پھر اسی کو سیو کر لے گا، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ آپ لوگوں نے یہ ہمیشہ سوچنا ہے کہ میں کر سکتی ہوں، مجھ سے ہو سکتا ہے، میں سیکھ سکتی ہوں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کا ہاتھ پکڑیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک قدم میری طرف آؤ، میں دوڑ کے آپ کی طرف چل کے آؤں، میں دوڑ کے آؤں گا، پھر میں آپ کی زبان بن جاؤں گا، آپ کے ہاتھ بن جاؤں گا، آپ کے پیر۔ تو جہاں اللہ نے آپ کو تھام لیا، پکڑ لیا، سکھا دیا، پڑھا دیا، پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی فرمایا کہ تم تیزی تیزی سے نہ سیکھو، آپ کا کام صرف پڑھنا ہے، یاد کروانا اللہ فرماتے ہیں میرا کام ہے۔ تو ہم نے بھی صرف آنا ہے، کلاس میں بیٹھنا ہے، کوشش کرنی ہے، اور پھر پڑھانا، یاد کروانا سب اللہ پہ چھوڑ دینا ہے، اور خود اللہ تعالیٰ آپ دیکھو گے کہ کس طرح سے آپ کو سب باتیں سکھا دیتے ہیں۔ تو اسی گڈ نوٹ کے ساتھ ہم آج کا آغاز کرتے ہیں۔ فعل نہیں، فعل امر، باب یفتح، فاتحہ یفتح۔ جی، عفیفہ آپ بتاؤ گے کہ جو 6 ابواب ہیں ان کے جو ماضی اور مضارع کے الفاظ کیا ہیں، نام کیا ہیں؟ جی کرما یکرمو نصرہ ینصرو تھوڑی فتح سی آواز یفتح اونچی کر لو، آپ کی آواز ہلکی ہے۔ کرما یکرمو نصرہ ینصرو فتح یفتح ضرب یضرب سمیع یسمع حسب یحسب۔ بالکل پرفیکٹ، ماشاء اللہ۔ عزیزہ آپ فاتحہ یفتح جو پیئر ہے ہمارے پاس باپ کا، اس کا فعل امر آپ نے بنانا ہے، کیسے بناؤ گے؟ کیا طریقہ ہے؟ کس سے بنتا ہے؟ پہلا سوال یہ ہے عزیزہ کہ کس سے بنتا ہے فعل امر اور فعل نہیں؟ جی جی، فعل امر جو ہے نا وہ فعل مضارع کے حاضر کے صیغوں سے بنتا ہے۔ بالکل زبردست۔ فعل امر تو اور فعل فعل نہیں؟ ہاں جی، فعل مضارع کے حاضر کے 6 صیغوں سے بنتا ہے، بالکل، فعل نہیں، اور فعل امر فعل مضارع کے حاضر حاضر کے کے 6 6 صیغوں سے۔ چیزوں سے بنتا ہے، بالکل پرفیکٹ، ماشاء اللہ۔ جی، اب میڈم کیا کرنا ہے؟ فعل امر بنانا ہے؟ جی، اچھا، فعل امر بنانے کے لیے ہم کیا کریں گے کہ فعل نہیں بنانے کے لیے ہم علامت مضارع ہٹا دیں گے، تو اگلا حرف ساکن آئے گا ایک جس کی ایک میں وجہ نے آپ سے سے ہم فعل امر پوچھا ہے بیٹا، نہیں پوچھا۔ اچھا اچھا اچھا، جی، ٹھیک ہے۔ فعل امر کیا ہوگا؟ آم، ٹھہریں، فعل امر کے لیے سب سے پہلے ہم اور آخر میں جزب فعل امر کے لیے سب سے پہلے یکرم کو حاضر میں بدل دیں گے، تکرم۔ آپ پڑھ رہے ہو کہ خود بتا رہے ہو؟ نہیں میڈم، میں سوچ رہی ہوں کہ وہ آپ نے کیا طریقہ بتایا اس کا کہ کیا فعل تھا۔ امر کس سے بنتا ہے؟ فعل امر حاضر کے صیغوں سے بنتا ہے نا، حاضر کی کس کے صیغوں سے بنتا ہے؟ فعل مضارع کے حاضر تو کے آپ پہلے صیغوں سے۔ فعل مضارع لکھو گے نا بیٹا؟ جی، فعل مضارع کیا ہے آپ کون کے سا؟ پاس؟ فتح یفتح، دونوں میں سے ایک ہے نا، آپ دو دو ورڈز بول رہے ہو، میں نے آپ سے فعل مضارع پوچھا ہے۔ جی یفتح، تو یعنی کہ سب سے پہلے آپ نے لکھا یف ت تہو، ہو، ٹھیک ہے؟ اب یہ آپ کے پاس فعل مضارع آ گیا، آپ نے کہا فعل مضارع سے بنتا ہے، پھر اس کے فعل مضارع سے بنتا ہے، آپ نے مضارع لکھ لیا۔ جی اس جملے کا دوسرا پارٹ کیا ہے کہ فعل مضارع کی حاضر کی شکل سے بنتا ہے، اب اس کو حاضر میں بدلو۔ تفتح، اب آپ نے اس کو لکھ لیا، تف جی تا تہو، اب اس سے آپ نے اس کا مطلب ہے بنانا ہے نا؟ اب اس کا جی۔ اسٹیپ نمبر 1 کیا ہے؟ کیا کرتے ہیں؟ اسٹیپ نمبر، فعل مضارع کا جو ہے علامت تا مضارع۔ علامت مضارع وہ اب ان ہٹا دیں الفاظ گے۔ کو بھی بچوں آپ لوگ یاد کرو، ٹھیک ہے؟ یہ اب آپ بڑی کلاس میں ہو گئے ہو، اب یہ چیزیں یاد کرنی شروع کرو۔ علامت مضارع، علامت مضارع کو ختم کر دیں گے۔ جی، حذف کر دیں گے، ڈیلیٹ کر دیں گے، گرا دیں گے، ہٹا دیں گے،
ठीक है। जी। और जी, और तो अब हमजा मेरे पास रह गया फे साकिन और तहु। जी ये मेरा जी हो गया। ठीक है। अब जी। अब जो कि फा जो है साकिन है, तो इसको हम ऐसे तो नहीं पढ़ सकते, और शुरू में फिर हमजा हमजा वसली ले आएंगे। बिल्कुल हमजा वसली ले आए। जी, हमजा वसली ले आए। और अब हम हमजा वसली को हरकत देंगे तीसरे हर्फ की हरकत को देखकर। तीसरा हर्फ हमारे पास ता है जिसपे जबर है, तो शुरू में हम जेर दे देंगे, इफ। बिल्कुल ठीक है। हमने ये सीखा कि पहली और बात कि हमजा को गिनते हुए तीसरा लेटर देखते हैं। ठीक है। और दूसरा ये कि हमजा पे कभी जबर नहीं आ सकता। अगर तो तीसरे हरफ पे जबर या जेर है तो दोनों सूरतों में जेर आएगी हमजा वसली पे। और अगर तीसरे हरफ पे पेश है तो फिर हमजा वसली पे पेश आएगी। जी। क्योंकि ते जबर और वाला था तो ये बन गया इफ्तहू। अब इसके जी, बाद क्या करें? अब हम हा को साकिन कर देंगे, जज्म दे देंगे, इफ्ताह। बिल्कुल जबरदस्त हो गया। इफ्तह। यानी कि हमने ता ये सीखा था कि तब्दीली सिर्फ आगाज में जो है बिल्कुल स्टार्ट में आती है या आखिर पे आती है। दरमियान को हमने जी हाथ नहीं लगाना। ठीक है। शुरू जी में हमने लामत जी मुजारे हटाई और हमजा वसली लगा दी अगर पहला हरफ साकिन हो। जी ठीक है। ऐसी सिचुएशन भी आगे हमने पढ़नी है कि जिसमें अगर हम ये तान गिराते हैं लामत मुजारे तो अगला हरफ साकिन नहीं होता। वहां पे फिर हमें हमजा वसली नहीं लगानी। ठीक है। सिर्फ हमजा वसली का जी बात यह है कि अगर लफ्ज साकिन से शुरू हो रहा हो। ठीक है। और आखिर जी। में हमने तब्दीली लाई यानी कि बीच को हमने टच नहीं किया। जजाकिल्ला अजीजा। जी मैमूना, आप इसकी गर्दान को मुकम्मल करो। इफ्ताह। उस्ताजा मैं बना दूं, मैं एडवांस स्टूडेंट। अच्छा सॉरी। फिर मैंने कहा था इस क्लास के जो बच्चे होते हैं वो आके ना हाथ खड़ा कर लिया करें ताकि मुझे फिर प्रॉब्लम ना हो पूछने में। जो प्योरली इस क्लास के बच्चे हैं जो एडवांस से नहीं आए हुए। जी। आप ओके। जी शाहिदा, आप इसको मुकम्मल करो। इफ्ताह। इसके आगे क्या होगा? इतना सोच सोच के आप लोगों के हाथ उठ रहे हैं। जी शाहिदा, आपसे पूछा है। आप शाहिदा माइक खोल लें। इफ्ताह के आगे क्या अल्फाज होंगे? इफ्तहा, इफ्तहू, इफ्तही, इफ्तहा, इफ्तहना। जबरदस्त, माशाल्लाह। परफेक्ट। इफ्ताह। उसके बाद हमने कहा था कि तीन वॉवल्स एक साथ लिखते हैं। जी इफ, त, हा। यानी कि अलिफ लगा दिया। फिर उसके बाद जी। दूसरा वॉवल हमारे पास है इफ, इफ्तहू। तहू। यानी कि दो, पहले अलिफ फिर वाओ। तो हमारे पास दूसरा आ गया वॉवल। उसके बाद तीसरा वॉवल इफ, हाँ, त, ही। इफ्तही। ये हमारे पास वाहिद मुन्नस हो गया। फिर तस्निया हमेशा सेम होता है। ज्यादातर हमने देखा कि इवन जो प्रोनाउंस हैं जमायर है उसमें भी तस्निया सेम होता है। इफ, तहा। और जो थर्ड और लास्ट छठा वर्ड है मुअन्नस जमा का, कि जो पहला वर्ड था इफ्ताह वही दोबारा रिपीट होता है इफ्ताह। और उसके बाद हम नून निस्वां लगा देते हैं इफ्ताह ना। तो हमारे पूरे 6 अल्फाज मुकम्मल हो जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। जी जनाब, ये हमारी अल्हम्दुलिल्लाह गर्दान मुकम्मल हो गई फेले अम्र की। जी अब अगला बच्चा जो है शाजिया अरशद, आप इनके मुझे
ट्रांसलेशन करके बताओगे कि इनका मतलब क्या है। हर लफ्ज का तर्जमा करोगे आप, क्या बन रहा है। उस एक ने फतह किया, ठीक है, वो उन एक दो ने कौन था। फतह किया, और वो उन एक वो एक कौन था बेटा। हाजिर हाजिर मुजक्कर। उस आपने क्यों कहा। फिर क्या कहेंगे? इन पहला ये रूल हमने फिर क्या बताया था, आप दोहराओगे बेटा। शायद आप माइक बंद कर लें अब अपना। तो ये हाजिर के लिए होता है ना, तो हमने फतह किया। नहीं, नहीं, मैंने फतह किया, सॉरी। मैं तो हाजिर को नहीं कहते बेटा। मैं तो मुतकल्लम में आता है, मैं और हम। हाँ, में आता है। तो उस एक हाजिर जो मुजक्कर खड़ा होगा हाजिर उसके लिए कहते किसको बोलेंगे ना, हैं। जो मौजूद होता है। तो मौजूद से जब बात करनी हो, मैं आपसे बात कर रही हूँ या आपने मुझसे बात करनी है, तो कौन सा प्रोनाउन यूज होता है। तुम, तो तुम आप। आएगा ना बेटा, हाजिर के लिए तो तुम आता है। यू, अच्छा, सॉरी। तुम। यू। अ, वो तो या उस तो गायब शख्स के लिए आता है। तो गायब को आप हुक्म दे सकते हो कि खोल दो या बैठ जाओ या उठ जाओ या लेट जाओ या सो जाओ। अब जो क्लास में यहाँ पे बच्चे मौजूद हैं, मैं उन्हीं को कह सकती हूँ ना। शाजिया आप बताओ, शाहिदा आप बताओ, अजीजा आप बताओ। अब जो क्लास में मौजूद ही नहीं है, अभी मैंने कहा शाहिदा आप माइक बंद कर दो। उनसे मैं बातें कर सकती हूँ उस वक्त बैठ के। नहीं, आपने बहुत अच्छी बात बताई टीचर, समझ आ गई और मुझे। ना मैं अपने आप से पहले बात करूंगी कि मैं उठ जाओ, ठीक है। मैं बैठ जाओ, मैं लेट जाओ। तो बात जब की जाती है जी। ना, सामने मौजूद शख्स से की जाती है ना। मैं अटेंडेंस तुम एक लगाऊंगी, तो मैं बोलूंगी अफीफा, वो कहेगी हाजिर जनाब। अजीजा हाजिर जनाब। अब मैं कहूंगी नरगिस, अब नरगिस तो कोई क्लास में है ही नहीं, वो बोल सकेगी। हम्म। ठीक है ना। जी। तो जी, समझ आ इसकी गया। जब हम ग्रामेटिक एनालिसिस भी करते हैं, तो क्लास में हमेशा जब मैं पढ़ाया करती थी, तो जो लाइव क्लास की बात कर रही हूँ, तो इसका ये हमेशा लिख देते थे कि वाहिद मुजक्कर या तस्निया मुअन्नस या जमा मुअन्नस। तो ग्रामेटिक एनालिसिस में हमने कहा था कि तीन चीजें बताई जाती हैं। गदान के टॉप पे क्या लिखा हुआ होता है, अदद। सबसे ऊपर हमने क्या लिखा होता है, वाहिद, अदद। तस्निया। दस। जमा। ठीक है। और जमा, यानी कि हमने क्या बताना होता है, अदद। सबसे ऊपर ये लिखा होता है ना, जी। जब हम गर्दान लिख रहे होते हैं। और इसी तरह राइट पे क्या लिखा होता है, सबसे पहली लाइन अदद। होती है मुजक्कर की, और उसके बाद होती है गायब। गायब ग्रुप होता है मुजक्कर का। और इसी तरह फिर बाद में मुन्नस आ जाती है। जी। फिर मुतकल्लिम लास्ट में। ठीक है ना। तो ये पहले मुजक्कर फिर मुन्नस। इसी तरह अब ये पहला गायब ग्रुप होता है, उसके बाद मुजक्कर ओ मुअन्नस, फिर हाजिर ग्रुप होता है। हाजिर का ग्रुप आ जाता है। ठीक है। उसके बाद मुतकल्लम आ जाता है। ठीक है ना। तो क्या क्या तीन चीजें हमने बताई, यानी कि एक हम बता रहे हैं ऊपर से। जब मैं कहती हूँ उसका सीगा बताओ, तो हमें क्या क्या बताना होता है। नंबर वन पे ऊपर देखो, तो ऊपर क्या है, अदद, क्वांटिटी। अब ये जितने भी ऊपर छह अल्फाज हैं, मैं अगर उसके बारे में कहूंगी इसका ग्रामेटिक एनालिसिस बताओ, तो आप पहले तो बताओगे कि उसकी क्वांटिटी क्या है, अदद क्या है। ठीक है। अगर मैं आपको कहती हूँ इफ्तहा, तो आप अलिफ को देख के आपको फौरन पता है कि ये जमा के आखिर में तस्निया के एंड पे आता है अलिफ। हुमा, तुमा, कुमा, प्रोनाउंस में भी आता है कि नहीं आता है एंड पे अलिफ। तो अलिफ को देखते ही जी। मैं बता सकती हूँ कि ये तस्निया ड्यूल है। तो सबसे पहले मैं अदद बताऊंगी। इसी तरह वाओ अलिफ, हमेशा आपको माजी की गर्दान में भी याद है, वाओ अलिफ। जब। और अमर और नहीं में भी जमा मुजक्कर के लिए आता है।
واو الف کو دیکھتے ہی ہم دو باتیں بتا سکتے ہیں کہ ایک تو یہ پلورل ہے، جمع ہے، اور اوپر سے مذکر کا جمع ہے۔ اسی طرح نون نسواں جو ہے ہمیشہ نسواں مؤنث کے لیے آتی ہے، اور پلورل کے لیے، جمع کے لیے آتی ہے۔ اور اگر روٹ ورڈ پہ لفظ ختم ہو رہا ہے تو وہ واحد مذکر ہے، ٹھیک ہے۔ اور چھوٹی یہ جو ہے یہ بتا رہی ہے، جس طرح ہم اردو میں بھی کہتے ہیں چاچی، تائی، مامی، پھوپھی، دادی، نانی، چھوٹی یہ اینڈ پہ کس میں آتا ہے؟ عظما، مذکر سلما، ٹھیک ہے۔ مؤنث، ہاں ہمیشہ مونس نام ہے نا یہ، جی سلما، تو یہ مونس کی پہچان ہے۔ تو یہ آپ نے عدد بھی بتا دیا، اس کے بعد رائٹ پہ دیکھو مذکر مونس، مذکر مونس، مذکر مونس، اس کے بعد آپ نے جنس بتانی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جی آخر میں آپ نے بتانا ہے کہ غائب گروپ سے تعلق ہے، حاضر گروپ سے، کہ متکلم گروپ سے، یعنی کہ گروپ بتانا ہوتا ہے۔ یہ تین چیزیں بتانی ہوتی ہیں جب ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ اس کی گرامیٹک انالیسس کریں، یعنی کہ گرامر کے لحاظ سے اس کو کہا جاتا ہے نحوی ترکیب۔ نحو جو ہے اس میں آپ نے ترکیب، جو میں گرامیٹک انالیسس ورڈ بول رہی ہوں اس کا اردو میں کیا کہتے ہیں؟ نحوی ترکیب۔ ہاں تو ہاں اس میں آپ نے یہ چیزیں بتانی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کی جو ہیں اب اسی کے لحاظ سے آپ نے ترجمہ بھی کرنا ہے۔ اب اب امر اور نہیں کے بارے میں کیا ہوتا ہے کہ بچے یہ تو بتا دیتے ہیں کہ جی یہ تثنیہ ہے یا واحد ہے یا جمع ہے اور مذکر ہے کہ مؤنث ہے، گروپ چھوڑ دیتے ہیں، گروپ کبھی نہیں بتاتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اب آپ کو یہ جملہ یاد رکھنا ہے کہ آپ نے شروع میں کہا کہ فعل امر اور فعل نہیں فعل مضارع کے حاضر کے 6 صیغوں سے بنتا ہے، تو پھر حاضر گروپ ہوا نا۔ جی تو آپ نے کیا کہنا ہے؟ اگر میں افتح کے بارے میں پوچھ رہی ہوں تو آپ نے افتح کی کیا گرامیٹک انالیسس کرنی ہے؟ آپ نے کہنا ہے یہاں پہ میں نے اگر لکھ دیا ہے تح، اور میں کہوں گی اس کی نحوی ترکیب بتاؤ، ٹھیک ہے، یہ گرامیٹک انالیسس کرو، تو آپ نے دیکھا کہ یہ روٹ ورڈ پہ اینڈ ہو گیا، اس کا مطلب کہ یہ واحد ہے۔ تثنیہ کے آگے آپ نے دیکھا الف آ رہا ہے، جمع کے آگے واو الف نون آ رہا ہے، واحد مؤنث کے آگے بھی چھوٹی یہ آ رہی ہے، تو کچھ بھی نہیں آیا، روٹ ورڈ پہ اینڈ ہو گیا، تو یہ واحد مذکر میں آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور کیونکہ پہلا ورڈ ہے، اب یہاں پہ آپ کو یہ پتا ہے کہ یہ فعل امر اور نہیں ہے، تو پھر یہ کنفرم بات ہے کہ پھر اس کا گروپ کیا ہوگا؟ حاضر کا گروپ، کیونکہ وہ بنتا ہی حاضر کے گروپ سے ہے، تو گروپ تو وہی رہے گا نا، پھر کوئی بدل تو نہیں جائے گا۔ بات سمجھا پائی ہوں آپ کو؟ ٹیچر، ہم حمزۃ الوصل سے پہچانیں گے کہ یہ وہ ہے فعل امر ہے؟ جی، لیکن آگے میں نے آپ کو بتایا نا بہت سے ایسے الفاظ آئیں گے کہ جس میں امر نہیں، مطلب حمزہ نہیں لگتا۔ اچھا ٹھیک ہے آگے ہم نے ایک باب پڑھنا ہے جو ثلاثی مزید فی کا، جس میں حمزہ لگتی ہے شروع میں، وہ امر کی تو نہیں ہوتی۔ اسی طرح آپ اچھا نے مضارع کی گردان میں بھی یہ تان پڑھا ہے، اس میں بھی تو حمزہ آتا ہے، آتا ہے کہ نہیں آتا؟ جی جی واحد متکلم میں تو خالی جی حمزہ سے تو نہیں متکلم، آپ پہچان سکتے نا۔ تو پھر ہم اس کی وہ آخر میں مجزوم ہے اس سے پہچانیں گے؟ بالکل، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو ماضی ہوتا ہے اس کے اینڈ پہ زبر ہوتی ہے، جو مضارع ہوتا ہے اس کے اینڈ پہ پیش ہوتی ہے، اور یا پیش والی شکل ہوتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہے آپ کہتے ہو مثلا ایک ورڈ ہم لے لیتے ہیں واحد کا، تذکرونا، ٹھیک ہے۔ تو اب اونا، واؤ نون تو آپ کو پتا ہے نا پیش کے پاس ہوتا ہے، جی تذکرانی، ٹھیک ہے، یا کوئی بھی ایسا ورڈ لے لیتے ہیں جو بھی، تو یعنی کہ الف نون واو نون آپ کو پتا ہے پیش کے پاس ہوتا ہے، تو پھر پیش والی شکل ہوئی نا، پیش پہ اینڈ ہو رہا جی ہے، تو جب بھی سمجھ پیش گئی، پہ اینڈ ہوئے گا تو وہ مضارع ہوگا، جب زبر پہ اینڈ ہو رہا ہوگا تو وہ ماضی ہوگا، اور جب ساکن یا جزم پہ اینڈ ہو رہا ہوگا تو وہ امر یا نہیں امر، ہوگا۔ اب اگر
لا لگا ہوا ہے تو وہ نہیں ہے، اور لا نہیں لگا ہوا تو وہ امر ہے. آئی عمر. سمجھ آپ کو؟ تو اینڈنگ جو جی ہے یہ بالکل. بڑی امپورٹنٹ ہے، ہاں اس پہ بھی بھجن غور ذرا اس کرنا. کی جو بھی آپ نے بتائی ہے نا ساری ایڈنگ بتا دیجیے کہ کون سی چیز پہ. امر کو تو سمجھ میں آ گیا کہ آخر میں جزم ہوتا ہے. جی، اس کے علاوہ آپ نے کیا بتایا؟ مضارع کے اندر ہمارے پاس، آپ میں ایک ورڈ لکھتی ہوں آپ کو اندازہ ہو جائے گا. یہ میں بہت دفعہ بتا چکی ہوں، اس کو اب تک یاد ہو جانا چاہیے آپ لوگوں کو. فعل مضارع جو ہوتا ہے اس کی لفظ کیسے بنتا ہے؟ پہلا والا آپ مثلا آپ کہتے ہو یضربو، ٹھیک ہے. یتان یا سے. ابھی ہم اینڈنگ کی بات کر رہے ہیں نا بیٹا. اچھا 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 یعنی اچھا. کہ اینڈ جو ہوتا ہے وہ پیش پہ اینڈ ہو رہا ہے نا. جی جی. آپ پیش نے کہا بینڈ ہو. فاتحہ، ماضی کی اینڈنگ کس پہ ہو رہی ہے؟ زبر پہ. ہوں. یفتحو، مضارع کی پیش مضارع پہ. کی کس پہ ہو رہی ہے؟ پیش پہ. اس پہ. امر زارا اور با، نہیں کی. با زبر پہ ماضی. یضربو، بو اینڈ پہ پیش ہے مضارع کے. نصرا، ٹھیک. را زبر پہ ماضی. ینصرو، رے ہوں. پیش، رو مضارع کس پہ اینڈ ہو رہا ہے؟ پیش پہ. اس ٹھیک پہ. ہے. تو اب اگر اس کے ہم تسنیہ بھی بناتے ہیں تو آتا ہے یز ری بانی. تو اسم میں ہم نے پڑھا تھا کہ الف نون کس کے پاس ہوتا ہے؟ پیش کے پاس. جی. ٹھیک ہے. ہاں. جی اور جی. یز ری بونا، واو نون کس کے پاس ہوتا ہے؟ پیش کے پاس. تو مضارع پیش. میں ہم نے یہ والی یوز کی ہے نا، یا نون تو نہیں یوز کیا مضارع میں ہم نے. جی جی جی. ٹھیک ہے. تو اب آپ نے دیکھا کہ یہ پیش کے اوپر اینڈ ہو رہا ہے. یہ پیش والی اب ساری چیزیں ہم استعمال کر رہے ہیں. تو مضارع کس پہ اینڈ کرتا ہے؟ پیش کے اوپر. پیش. یہ اور بات ماضی کس پہ اینڈ ہو رہا ہے؟ صرف کبیر ہے یہ. جی جی ماضی زبر کے اوپر. زبر پہ اینڈ ہو رہا ہے ماسی. جی. اور امر اور نہیں جزم پہ اینڈ ہو رہا جزم ہے. پہ. جازم تو پہ اینڈ اینڈ کو ہوتا ہے. دیکھ کے بھی آپ کو سمجھ آتی ہے نا کہ آپ کا لفظ کیا ہے، کون سا والا ہوں. فیل ہے. سمجھ آئیے آپ لوگوں کو؟ جی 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 بھجن الحمدللہ بہت اچھے سے آپ سمجھ آ گئی ہے. بالکل. اور دوسری بات کہ اگر اب یہ واو نون الف نون اسم کے اینڈ پہ بھی آتا ہے، مثلا جی. مسلیمانی یا ہوں. مسلمونا. اب اینڈنگ تو اوپر دیکھو تو وہی والی آ رہی ہے، آنی اور اونا. ہوں. ہوں. اب کیسے پتا چلے گا کہ یہ اسم ہے یا مضارع ہے؟ ماضی کے اینڈ پہ تو نہیں آتا نا الف نون واو نون، صرف کس پہ تو آ رہا ہے؟ بھجن اسم کے اوپر. اس کے بھجن شروع میں وہ مظاہرے کی علامت نہیں ہے نا. بالکل. تو اگر علامت مضارع ہے شروع میں تو آپ نے اس کو مضارع کہنا ہے، اور اگر نہیں ہے تو اس کو اسم کہنا ہے. جی بہت بہت اینڈنگ ماشاء دونوں اللہ کی سیم ہے. جی کلیئر ہے؟ جی جی بھجن الحمدللہ. اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے. تو یہ نشانیوں سے بھی ہم لفظوں کو پہچانتے ہیں. ہوں. چلیں، یہ ہمارا امر نہیں ہو گیا. اب ہم آ جاتے ہیں اچھا، اس کا فعل نہیں ابھی رہتا ہے. جی. اور شازیہ ارشد آپ بتا چکے ہو کہ نہیں؟ ابھی آپ کی باری آئی. جی میں نے ترجمہ ہو رہا تھا ٹیچر. ترجمہ تو بلکہ ابھی کیا ہی نہیں ہم نے. جی بتائیں. جی کہ تم ایک افتح. افتح تم ایک مذکر نے فتح کیا یا جی کھولا، کچھ دو درجے جی میں سے. بالکل، فتح کرنا بھی ہوتا ہے اور کھولنا بھی ہوتا ہے. افتح. تم تم ایک مذکر نے فتح کیا یا کھولا، تم دو مذکر نے فتح کیا کھولا، اور تم سب مذکر نے فتح کیا اور کھولا. مذکر پھر نہیں کہو گے، مذکروں نے. مذکروں نے. اور جی افتحی تم ایک مؤنث نے کھولا، افتحا تم دو مؤنث نے کھولا،
افتحنا تم سب مؤنثوں نے کھولا. بالکل پرفیکٹ ہو گیا. آگے سمجھ سب کو؟ جی ٹیچر. استاذہ اس میں حکم تو ہو نہیں رہا. جی اس میں یہ تھا نا کہ تم جی ایک مذکر جی کھولو، تم دو بالکل، میں ابھی مذکر یہی کھولو، دیکھ رہی ایسے. تھی کہ کون سو رہا ہے اور کون جاگ رہا ہے. آپ نے تو ماضی فاتحہ کی پورا ترجمہ کر دیا ہے. فاتحہ جی جی فاتحہ فاتحو. جی میں غلط. کھولو تم ایک مذکر کھولو. کھولو تو ہاں. حکم دے رہے ہو نا آپ، ٹھیک ہے. جی تم اچھا ٹیچر ایک اور بات ہے، جی جب ہم کہتے ہیں تم سب مذکر کھولو، تو سب جب آ گیا تو پھر مذکروں بھی آئے گا، سب کے ساتھ مذکروں بھی ہم لکھیں گے یا بیٹا صرف سب مذکر؟ جمع ہاں کے لیے وہ تو آپ اردو میں ترجمہ کر رہے ہو تو جمع کے لیے کیا لفظ آتا ہے؟ مذکر آتا ہے. مذکروں ہی ہوتا ہے، لیکن جب سب آ گیا نا ٹیچر، جب سب آ سب گیا تو پھر اس میں سب آ گیا. جی بھجن یہ صحیح کہہ رہی ہیں، یہ صحیح کہہ رہی ہیں بھجن. وہ تو اگر کھولا ہو تو پھر وہ ماضی کا گردان کر رہی تھی نا. یہاں پہ امر میں تو افتحو تم سب نے کھولا، بس اتنا تم سب کھلا تو مذکر نے بیٹا کھولا. آپ پھر ام نوید آپ پھر ماضی میں بات کر رہے ہو. تم سب کھولو. ہاں جی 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 تم سب مذکر کھولو. جی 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 جی. تم ایک مذکر کھولو، تم دو مذکر کھولو، تم سب جی مذکر کھولو. ویسے تو ترجمہ کرتے ہوئے ہم مذکر کہتے ہی نہیں ہے نا. جی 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 وہی جی نا آپ کہہ رہے تھے نا وہ کہ تم سب مذکروں، نہیں، تم وہ تو جب یہ مذکروں ماضی میں کر رہی تھی تب مذکروں کہہ رہی تھی میں. جی ٹھیک ہے. ادروائز تو ہم مذکر تو ہم اس کو بھی ہم بریکٹ میں لکھیں گے، ٹھیک ہے نا. ہم ترجمہ کرتے ہوئے جب قرآن کا ترجمہ کرتے ہیں ہم ایسے تو نہیں کہہ رہے ہوتے نا. ابھی تو جی کیونکہ ہم گرامر پڑھ رہے ہیں اور گرامر سیکھ رہے ہیں تو ہم اس کا ڈفرینشیٹ کر رہے ہیں. لیکن جب ہم ویسے ترجمہ ٹھیک. کرتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں نا، اٹھو تم دروازہ کھولو. اپنے بیٹے کو جی کہہ رہے ہیں یا بیٹی کو کہہ رہے ہیں. ہم یہ تو نہیں کہتے اٹھو احمد تم مذکر دروازہ کھولو، یا اٹھو تم مذکر دروازہ کھولو. تو یہ تو ابھی ہم کیونکہ سیکھ رہے ہیں اس وجہ سے ایسے لکھ رہے ہیں، تو اس کو ہم بریکٹ میں لکھ لیں گے. تم ٹھیک. اور تم ہم یہ بھی نہیں کہہ رہے ہوتے تم ایک کھولو یا تم دو کھولو، ٹھیک ہے نا. ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ تم دونوں، دونوں لکھ لیتی ہوں میں. تم دونوں کھولو، تم سب کھولو، ٹھیک ہے. اسی طرح تم ایک مؤنث کھولو، تم دونوں مؤنث کھولو، اور تم سب مؤنث کھولو. کلیئر ہو گیا؟ ٹیچر ایک کوشچن تھا کہ یہ صرف کبیر ہے تو ہم اس طرح چھوں باپ کے صرف کبیر اور صرف صغیر دونوں بنا کے اپنے پاس رکھیں نا. جی بالکل ایسا ہی ہے. صرف صغیر بھی ٹھیک ہے. جی ابھی جزاک ایک اسٹوڈنٹ نے مجھے بھیجا ہے ماشاءاللہ صرف صغیر کی پوری گردان، وہ بڑا پیارا کر کے پہلے بھی بھیجا تھا ابھی بھیجا ہے. تو پھر خوشی ہوتی ہے جب کوئی کام کر کے بھیجتا ہے تو پھر لگتا ہے کہ ہاں میری بات کسی تک پہنچ رہی ہے، یہ سمجھ میں آ رہی ہے. جب آپ لوگ رسپونڈ نہیں کرتے تو پھر تھوڑی سی تکلیف پہنچتی ہے. جی آگے چلتے ہیں جی ہم اگلی بات کے اوپر. ہاں فعل استادوں نہیں. کا حکم ماننا بھی اولین درجہ رکھتا ہے. اور اس کے علاوہ بھجن ہمارے لیے اپنا فائدہ، جب ہم لکھتے ہیں نا کرتے ہیں تو زیادہ پھر ایکسپیرینس یا ایک طریقے سے تجربہ زیادہ بڑھ جاتا ہے اس کے علاوہ کہ بیٹا ہم سب سے خود بڑی بھی بات یہ ہے کہ آپ کی جو غلطی ہے نا وہ نکل جاتی ہے.
آپ کو لگتا ہے کہ مجھے جی سمجھ میں آ گئی ہے، ٹھیک ہے، لیکن جب آپ وہ جی کام جی کرتے ہو تو کئی دفعہ اس میں غلطی رہ گئی ہوئی ہوتی ہے، جو آپ غلطی کو رہ گئی لگتا ہے کہ ہوتی ہے، مجھے بالکل سمجھ آ اصلاح گئی ہے، ہوتی ہے، تو وہ چیز پھر ایک کلیئر ہو جاتی ہے۔ اور اصلاح ہو میرا جاتی تو ہے، جی سب سے بھائی بڑا جو خیال اور گمان ہوتا ہے نا، کہ آپ کر سکو یا نہ کر سکو، آپ ٹائم نکال جان۔ سکو یا نہ نکال سکو، ارادہ تو کر لو نا۔ ہمارا تو دین ہی سارا نیت کا ہے، کتنے مزے کی بات ہے کہ آپ نے صرف نیت کر لینی ہے کہ میں نے آئندہ پڑھانا ہے، میں نے اللہ کی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پورا کرنا ہے، میں نے اس دین کو آگے پہنچانا ہے۔ اور اللہ تعالی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا اور قرآن میں بھی لکھ دیا کہ میری بعد والی امت جو ہوگی وہ میری بہت اسپیشل امت ہوگی، کیوں؟ کیونکہ انہوں نے مجھے دیکھے بغیر میرے اوپر ایمان لائے ہوں گے، اور میری بات کو وہ آگے، یعنی کہ اب آگے کوئی نبی نے نہیں آنا، تو انہوں نے آگے، ان کو اسپیشل چنا گیا کہ وہ آگے میری بات کو لے کے جائیں گے اور دوسروں تک پہنچائیں گے، یعنی کہ میری والی سنت، میرا والا عمل کریں گے۔ تو ہم نیت تو کر لیں نا۔ اتنی پیاری بات ہے اللہ تعالیٰ کی کہ آپ کسی کام کا نیکی کی نیت کرتے ہو تو آپ کے حصے میں اجر لکھ دیا جاتا ہے، اور گناہ جب تک کر نہیں لیتے آپ کو اس کا گناہ نہیں ملتا۔ اس سے پیاری بات کوئی ہو سکتی ہے؟ تو آپ جب یہ ارادہ باندھ لو، آپ یہ نیت کر لو کہ میں نے پڑھانا ہے، میں نے اس بات کو آگے تک لے کے جانا ہے، تو آپ کو تو اسی وقت پورا اجر لکھ دیا جائے گا۔ اب سچویشن آپ کی بنتی ہے نہیں بنتی، آپ کی کوشش پوری ہوتی ہے، اللہ نے تو آپ کی کوشش دیکھنی ہے، اس پہ آپ کو نمبر ملنے ہیں۔ تو باقی سچویشن تو اللہ کی دی ہوئی ہوتی ہے نا، کہ آپ کے کیا گھر کے حالات بنتے ہیں، صحت کیسی رہتی ہے، مہمان آتے ہیں نہیں آتے، کیا کر سکتے ہو، وہ تو پھر اللہ جانتے ہیں آپ کے دلوں کے حال کو، کہ آپ کی کتنی تڑپ ہے اور کتنی خواہش ہے اور آپ کر نہیں پا رہے ہو، تو اجر تو اسی کا وقت لکھ دیا جانا ہے۔ تو پھر اگر آپ نے پڑھانا ہے تو پھر آپ کے پاس کچھ لکھا ہوا، کچھ مواد، کوئی طریقہ کچھ ہوگا تو آپ پڑھا سکو گے نا۔ تو اس کے لیے آپ کوشش کرو، باقی پھر اللہ پہ چھوڑ دو کہ وہ کیا سچویشن بناتے ہیں آپ کے لیے، آپ کو چنتے ہیں کہ نہیں چنتے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ نے تو آپ کی نیت سے سارا کچھ کرنا ہے۔ جی جی ٹیچر بتائیں۔ اس کی صرفے صغیر بھی بنوا دیں، تھوڑا کلیئر ہو جائے گا۔ ابھی فی الحال اس کو تو مکمل کر لینا، فعل نہیں کی گردان کرنی ہے۔ کس کی باری ابھی تک نہیں آئی جو اس کلاس کے نیو کلاس کے بچے ہیں؟ مجھے میری نہیں آئی ہے جی آپ فعل نہیں بناؤ۔ جی۔ پہلے آپ بتاؤ کہ فعل نہیں کس سے بنتا ہے؟ پھر نہیں بدن مضارع مخاطب کے 6 صیغوں سے بنتا ہے۔ بالکل، تو فعل مضارع مخاطب کیا ہے ہمارے پاس؟ تفتح، تف تہو، تہو، بالکل پرفیکٹ ہو گیا۔ اب یہ اس کو آپ بدن بدلو گے کیسے؟ فعل نہیں بنانے کے لیے کیا سٹیپس ہیں؟ بدن اس میں ہم پہلے لا لگائیں گے، اور مضارع کی علامت تو ویسے ہی رہے گی، اور آخر میں جزم دے دیں گے، لا تفتح، تو مت زبردست کھول۔ زبردست، ماشاءاللہ۔ یعنی کہ جیسے ہم نے فعل امر میں بات کی تھی کہ جی صرف آغاز، سٹارٹ میں تبدیلی آتی ہے اور اینڈ پہ آتی ہے، سینٹر کے کسی پارٹ کو ہم نے ٹچ نہیں کرنا۔ وہاں ہم نے کیا جی کیا تھا؟ سٹارٹ میں علامت مضارع گرا کے حمزہ لگا دی تھی، یہاں پہ ہم نے جی جی صرف لا کا اضافہ کرنا ہے، جی، بس لا لگانی، اور آخر کی آخر پیش کو کو ہم نے ہٹا کے جزم دے بالکل دیں جزم دے گے، دینا ہے۔ جزم دے دیں اب اس کی گے۔ گردان مکمل کرو۔ لا تفتح، لا لا تفتح، تفتح، لا تفتح، لا تفتح، لا تفتح، لا تفتحی، لا تفتح، لا تفتحنا۔ زبردست، تو ماشاءاللہ، تو کتنا آسان ہو گیا نا طریقہ جو ہم نے سیکھ لیا۔ جی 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 جی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بالکل الحمدللہ۔ تو ایک ایک منٹ کے لیے مذکر آپ کو سوچنا مدخل، نہیں پڑتا، ایسے منہ سے زبان سے پھسلتے ہوئے الفاظ جی جی جی، نکلتے ہیں۔ تو ایک مؤنث کھول، نہ مت کھول،
तुम दो मुअन्नस मत आप खोलो, डायरेक्ट तुम मुअन्नस सब से कैसे शुरू हो गए हो? पहले मुअन्नस की लाइन ओहो, आती है। जी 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 जी। तुम एक मुजक्कर मत खोलो, तुम दो मुजक्कर मत खोलो, तुम सब मुजक्कर मत खोलो। तुम एक मुअन्नस मत खोलो, तुम दो मुअन्नस मत खोलो, तुम सब मुअन्नस मत खोलो। बिल्कुल जबरदस्त हो गया। जी, ला तफ्तह, ला तफ्तहा, ला तफ्तहू, ला तफ्तही, ला तफ्तहा, ला तफ्तहना। तुम एक मुजक्कर मत खोलो, खोलो, तुम दो मुजक्कर मत खोलो। मुजक्कर को आप लोग फिर जो है ब्रैकेट में कर लेना, मैं जरा जल्दी की वजह से नहीं कर रही। तुम सब मुजक्कर मत खोलो, तुम एक मुअन्नस मत खोलो, मत खोलो, तुम दो मुअन्नस मत खोलो, और तुम सब मुअन्नस मत खोलो। खोलो। जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। सब बच्चों को क्लियर है? कोई बच्चा ऐसा है जो अभी भी कंफ्यूज है? पुराने बच्चों को सबको आ गई है? जी, निगत, नाहीद, पुराने बच्चे, आयशा। अच्छा बच्चों, मैं अभी ये सूरह काफ पढ़ रही थी, तो इसमें आयत नंबर 26 में आया हुआ है अब सिर बिही व अस्मी, लेकिन इनके ऊपर अलामत जो है ना हमजा पर जबर लगी हुई है। और हम लोगों ने ये पढ़ा है कि अलामत अमर में अलामत जेर लगती है या पेश लगती है, लेकिन यहाँ पर लगी हुई आखिर में जज्म भी है। ये भी समझ आ रहा है कि अब सिर बिही व अस्मी, जी तो बेटा, बहन अभी ये हमने अलामत आगे जबर जो आ सकती है नया कहीं पर? टॉपिक नया टॉपिक करना है ना, उसमें जाके आपको चीजें मजीद खुलेंगी, हम्म, ठीक है? आपको मैंने बताया हमजा बहुत से किस्म के होते हैं जी बस जो ठीक है शुरू में मैंने। आते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ जी, जी जी। तो इंशाल्लाह आगे जाके मजीद करेंगे। हम्म, अभी मैं उसको खोलूंगी ना तो टाइम निकल जाएगा, मुझे एंड पे बताना, क्योंकि फिर अगली क्लास भी है। जी जी जी, मैं तो इंशाल्लाह आपको इसको एंड में अभी एक बच्ची ने कहा है कि हम वो भी मैं करवा दूं, तो उसको हम इसमें कर लेते हैं। बाबे फतह में तशरीफ करना चाह रही हैं वो। किस बच्चे ने कहा है तशरीफ का? बाब है टीचर हमारे मैंने पास, फतह यफ्तहू। आप पहले तो मुझे बताओ तशरीफ किसको कहते हैं? जी मैं नवीद, आपने ये सवाल किया है? जी भैया, वो पहले सवाल मैंने किया था अब सिर और अस्मे का। अभी तो नहीं, ये नहीं, अभी अभी आपने आपने क्या किसी ने कहा है पूछा? ना कि तशरीफ भी करवा दें, किसने बोला है? जी हाँ पता मैंने नहीं कौन। शाजिया ने मैंने बोला बोला है। है। जी शाजिया, आप फिर मुझे बताओ कि तशरीफ कहते किसको है? तशरीफ वो कहते हैं जो मतलब शॉर्ट होती है, सब हर उसकी दो दो लेते हैं उसमें हर हर उसकी उसकी क्या होता है? हर उसकी। माजी मालूम, माजी मजहूल, मजारे मालूम, मजारे मजहूल, फेल अमर, फेल नहीं, और मफूल, इस्मुल फाइल और इस्मुल मफूल, बिल्कुल इनसे ठीक है। बनती है। दो दो नहीं लेते, एक एक लेते हैं, जो पहला पहला वर्ड होता है वो लेते हैं,
ठीक है। पहला पहला भजन वर्ड जी। पहला तशरीफ का माना फेरना या खोलना नहीं। नहीं बेटा अभी नहीं मैं सर। आपको ग्रामर के लिहाज से बता रही हूँ कि तसरीफ जो है ठीक वो है ठीक है। छोटी गर्दान को जी जी। कहते हैं, जिसमें हमने अच्छा पूरे बाब में जितनी भी गर्दानें होती हैं, कुल मिला के 8 गर्दानें होती हैं, उन सब का पहला पहला वर्ड लिखना होता है। शाजिया आप ही इसको लेके आगे चलोगे। आपने माजी और मुजारे का पहला पहला वर्ड लिख लिया ना, फतहा जी यफ्तहू। इन्हीं दो को अब मजहूल बनाओ, क्या बनेगा? फतहा का मजहूल क्या बनेगा? फुतिहा। बिल्कुल, पहला लेटर पेश वाला और आइन कलेमा हम्म जेर वाला, माजी के अंदर हमने ये पढ़ा। फूती हा। जी। और एंडिंग हमेशा जबर पे होती है। और हम मजहूल उसका मुजारे का होगा युफ युफ्तहु। युफ तहु। मुजारे मजहूल की दो शराइत हैं कि पहला लेटर पेश वाला यानी कि अलामत मुजारे पेश वाली, लेकिन आइन कलेमा माजी का जेर वाला होता है, मुजारे का उससे बरअक्स जबर वाला होता है। और एंडिंग हमेशा युफ्तह। पेश पे होती है मुजारे की। सिर्फ दो तब्दीलियां, यतान पेश वाली, आइन कलेमा जबर वाला। बाकी मुजारे का वर्ड एज इट इज उतार लेना है। दो तब्दीलियां लेके आनी है सिर्फ। ये अब आपके माजी और मुजारे के 4 अल्फाज बन गए। अब इसी का फेले अब अमर बनाओ। इफ्ताह। और बिल्कुल। फेले नहीं होगा ला तफ्ताह जो अभी बनाया है ना हमने। इफ्ताह। ठीक है। ला तफ। जो मुजारे था हमारे पास यफ्तहू, उसकी या को गिरा के आखिर को साकिन कर दिया, तो बन गया इफ्ताह। और ला तफ ताह। तह, एंडिंग तो दोनों की सेम होती है ना। जी। हमने सुना पढ़ा था कि दोनों की एंडिंग सेम होती है। सिर्फ उसकी ये तान गिरा के आपने हमजा लगा दी और इसके शुरू में ला लगा दी, एंड दोनों का सेम हो गया। कितने वर्ड आ गए आपके पास टोटल? कितनी गर्दानें होती हैं शाजिया? 8 होती है ना। 8 होती हैं। तो अब आपके पास 6 अल्फाज आ गए, कौन से दो रह गए? इस्मुल फाइल और इस्मुल मफूल दो तो रह गए इस्मुल ना। फाइल और मफूल कैसे तैयार करते हैं हम? वो फाइल की बेस पे करेंगे ना तो फातिह हा साकिन रखेंगे नहीं। इसम की एंडिंग बेटा फातिह किस पे रखेंगे और होती है? मफूल अभी हमने वो पहले पढ़ा के मुजारे इस पे एंड करता है, माजी इस पे एंड करता है, अमर इस पे एंड करता है। तो इसम की एंडिंग किस पे होती है? तनवीन पे होगी ना तो बिल्कुल। फातिह। फातिहुन भी हो सकता है, फातिहन भी हो सकता है, फातिहिन भी हो सकता है, तीनों दुरुस्त होंगे। ठीक है। तो हमने, अच्छा तीनों। जी, तीनों तरह इसम आ सकता है ना। और वो ज्यादातर मफूल। उलेमा जो है ना वो नसबी हालत में लिखते हैं, फातिहन लिखते हैं। लेकिन यहाँ पे हम, अभी चलो फातिहुन हमने पढ़ा हुआ कि हर इसम तनवीन पे एंड पेश पे एंड करता है, जब तक कि कोई अफेक्ट ना आ जाए। फातिहुन अब मफऊल कैसे बनेगा? इसी की उसमें मफतूहुन। बिल्कुल, मफऊल के सांचे में से निकालेंगे तो हो जाएगा मफ तू हुन। तो ये ये हो गई हमारी, सरफे इसको हम तशरीफ। सरफे सगीर या तसरीफ कहते हैं। सब बच्चों को समझ आई है? जज़ाकल्लाह। सर्फ कहते हैं गर्दान को, सगीर कहते हैं छोटी को। यानी कि छोटी गर्दान से क्या मुराद है कि हर गर्दान का एक एक लफ्ज सिर्फ। और सरफे कबीर क्या होता है? बड़ी गर्दान, यानी कि मुकम्मल गर्दान, जो हमने अभी की है इधर साइड पे। अच्छा वजन आपने यहाँ पर ये बताया है कि माजी का जो में मजहूल का ऐन कलमा जेर वाला होता है और मुजारे में मजहूल का ऐन कलमा जबर वाला। जी, ये पक्का पक्का कायदा है। जी बस ठीक ये जो हमने अभी यहाँ पे लिखी है है। और गर्दान, माजी के आखिर जबर वाला होता है और मुजारे का ऐन पेश वाला होता जी, ये है हमारे पास सरफे कबीर, जो हमने यहाँ पे दो गर्दानें की थी। अम, ला तफ्ताह, ला तफ्ताहा, ला तफ्तहू,
یہ پوری جو گردان ہم نے کی تھی یہ صرف جی کبیر کی تھی، یعنی کہ کہاں ایک ہی لاتا گردان مکمل کر لینا، اس کو کہتے ہیں صرف کبیر۔ اور اگر ہر گردان کا ایک ایک لفظ لے لیں تو یہ کہلاتا ہے صرف صغیر۔ کلیئر ہو گیا؟ ٹھیک، جی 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 چلیں ادھر اینڈ کرتے ہیں انشاءاللہ، کیونکہ ہماری اگلی کلاس کا میرے ٹائم ہے۔ جی بھائی، کوئی سوال اور جزاک کرنا ہوا تو آپ پھر مجھے میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ، جی انشاءاللہ۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آج تو ہماری اسی میں ٹائم گزر گیا، اچھا ہو گیا، ریوائز ہو گیا۔ اگلی کلاس میں انشاءاللہ ہم جو ہیں اس کو اب اسم الفاعل اور اسم المفعول کریں گے۔ جی اسکرین شاٹ کوئی لے لے بچہ۔ یہ لے لیے؟ چلیں جی دعا پڑھ دے کوئی ایک بچہ، پھر میں اس کو بند کر میں نے لے لی ہے استاد۔ جی جزاک اللہ۔ دعا کوئی بچہ پڑھ دے تو میں اس کو بند کر دوں پھر۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر۔